سربرايز فتفت لكسي يلا في اوفيس ما شاء الله بجنا ما شاء الله سر نيال تھا اسنے تو گرنی ہی تیری مقام نو جزید آکے حجاب ویڈیو شیئر پیک فوٹو السلام علیکم میں محمد اسرف حسین تصویر یوٹیوب چینل فیس بک پیج ملک حسرت اج نا پیرا پیرا ویلاگ سٹارٹ کرنے اور اج نے ویلاگ نے وچ بڑی ہی ایک عام پاکستانی مشہور شخصیت نا ملاقات کراون والے اور اج سرپرائز ہے تے سرپرائز فٹافٹ لگ سی ویکھو ماشاءاللہ نوجوان کھٹ دین پن فی الحال ٹی ایل پی آفس اف جھٹ ماشاءاللہ سارے دوست ہو گئے تیار تے کچھ لوگوں نے مہمان نہیں اور ویٹ کرنے پہ انتظار ہے اور آسان تھا آسان پھر بس آگے کیمرہ لاؤ خود سے ہاں جی کیمرہ ہے نا ہی بندے لاؤ ہاں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ لگا فلا تیار ہے پورا چار پانچ گڑیاں نوارال کوٹ گلر نکلنے پہ ایک دہات ہے اٹھا پینٹ چھوٹا جا گرا ماشاءاللہ جی ساڑا شہر پیارا پیارا پچنان انشاءاللہ بجنان پہنچ گئے ہیں تو بجنان پہنچ گئے ہیں اگر روڈ سے کچھ مجبوری ہے تو رک گئے ہیں اگر اپنے لوگ پہنچ گئے ہیں باقی تقریباً اور پانی پیون جڑا ہو تے مشکل ہے کہ رکنا کرنا اور اج اگر بس سین وچ ہا دیتا ماشاءاللہ کوئی فاصلے تے ہڑیاں گڈیاں رک گئیاں تو اس نماز پڑھنی اور نماز پڑھن واسطے اساں ایک جاتے رکنا پے گا کیونکہ دندا شاہ براول نے وینے تے اوتے پروگرام سٹارٹ ہون تے اینڈ ہوے سی نماز نے ٹائم ماشاءاللہ سر نے نماز پڑھ کے دیو کافی لوگ آ گئے ہیں دوست ساتھی اٹھیاں گڑیاں وغیرہ کھڑی ہیں اسا چلنے ہیں دندہ شاہ بلاول اور دندہ شاہ بلاول وہاں کی دسنا پیارا پیارا ہوتے ہیں ماحول شیئر کر سنا دوستان آسا تھی ہیں انجوائے ماشاءاللہ سب پہنچ گئے ہیں دندہ شاہ بلاول اپنے ٹوٹل ٹریول ماشاءاللہ سدندا شاہ بلاول پہنچ گئے ہیں اے مین سٹیج تے میں نے اتے تسا ویکھنے کوئی سی سوال ویکھاؤں نے آئے کہ بزرگ تک اپنی ماں علامہ صاحب سے عرض کیا انتظامیہ کا بھی یہی خیال تھا کہ قبلہ علامہ صاحب جو بیان فرمائے میرے ہم سفر ماشاءاللہ یہ بھی مولا کائنات کا حال ہے یا رسول اللہ لبیک گرم ہی کرے اسیں تو گرنی جلیبی جلیبی تو کھانے ہیں کیونکہ مغرب نے اذان ہو گئی اور اچھا جی اپنا نام دسے سو شرم آنا جی نام دسو دسا محمد نعمان تسڑا بھائی جان بھائی رحمان جی تسڑا فیاض جی فیاض اچھا حضور اسان بھائی اور سدا گڑی ویڈیو بنا کے نہ میں یار بنا کے نہ اساں کے ٹینشن اسی تے یوٹیوبر جما اساں نہ اور خوشی ہونی کہ اگر چینل جاونا جانا تے اندر سو این پے میں سٹیج تے تے تھوڑی جی کھا گئی چلے مسجد دے جاں مغرب نی نماز ادا کرنی میں مست فل ہو گئی ٹی ایل پی نے کار قرآن نہ انہوں نے وضو کرنے تیاری پہ کرنے یار وضو کرانا
انشاءاللہ اسے تے پہنچ گئے ہیں بس ہم نماز پڑھنے نماز پڑھنے کے بعد پروگرام سٹارٹ ہوئے تھی اوورال ویسے ہی پروگرام سٹارٹ ہے لیکن نماز واسطے سٹ اپ کر دیتے ہیں یا ساد حسین رضوی صاحب آگئے ہیں سامنے اپنی فارچونر گڈی اپنی رک گئی آرام یعقوب صاحب صاحب ہیں جو کہ این اے 59 ایم این اے ہیں ماشاء اللہ گڈی تو نکلنے پن باقی جو دوست سارے انتظام کی پارٹی جو اتنی اور سیکورٹی والے دوست سارے مکمل طور پہ محتاط ہیں بڑی رسپیکٹ دے رہے ہیں ماشاء اللہ مکمل ویڈیو ویک سو انشاءاللہ مزہ آسی تو بڑی پیاری ویڈیو بنی میری جس حد تک میرا ایکسپیرینس رہا جتنی میں پروگرام تھے وینر پہ بڑی کلیئر کیونکہ رات میں خاص کر لائٹنگ اچھا بنی جناب آپ آگے آ جائیے آگے کرسیاں خالی پڑی ہیں آگے آنے دیجیے آگے آنے دیجیے محمد قاسم صاحب اور افسران صاحب تو شفیع صاحب کی جو ہے علاقے کے امیدوار پی پی تریوی ان کی دستار بندی پر بھی تشریف لے گئے تھے وہاں کتا پا کر رسول اللہ کا بھونکے شور مچا دے نانو سے رسالت گلشن انصر والله واحد لا اله الا هو اكثر الناس لا يعلمون السلام علیکم یا سیدی صاحب انا یعقوب صاحب انا 59 یعقوب صاحب جی صاحب تو انا میں باقی ہے سر دنان ویڈیو شیطان نہیں پہ نہیں آیا او جڑا راز عمر دا ممکن امام علی مقام نو یزید آکھے خطاب سنو جناب کہ میں حسین ظلم کر سا ہاتھ دے دے تو حسین آکھے سرداد نداد دست در دست یزید آکھے سر دے سا ہاتھ نہ دے سا او آکھے میں مزید ظلم کر سا حسین آکھے میں 72 دے کے بھی ہاتھ نہیں دیتا بھائی میں نے گل دسو حسین اسی حسینی ہاں حسین تے 72 دے کے بھی ہاتھ نہیں دیندا تے اسی میں تہاڈے ووٹ نہ میں جھوٹے وعدے نہ کرنا مینڈی گل بازاری نہیں میں تہاڈے ووٹ نہ مل پسا میں رضوی ہاں پٹواری نہیں اڑی جماعت کیڑی لبے تے آ گئے یار اڑی کر اگو آ گئے ایک واری تے ویڈیو بناونی چھوٹی جی داد بھائی داد بھائی بنا ہے
یار الحمدللہ اس ساتھ بھائی نے ملاقات کی تھی ہاتھ میں لائن دوسرا ویڈیو شیئر پہ کرنے دیکھ سو مزہ سی انشاءاللہ تے اسا ایتھے اور انجوائے کرنا ہے کوئی پروگرام ہونا اجتماع ہونا دوست ہونے ساتھی ہونے انوائٹ کرنے اسا انہاں پہنچ ونے مزے مزے نہ ماحول دیکھنے تے باقی جو اختتام ہو گیا باقی ان لوگ اپنی چیئرز وغیرہ ساری سوال کیتے واپسی گھر ونے پے کیڑا پھر گا نہیں بیٹھنا یار آ ویسی قدر نہ کرے سارے سنگی ساتھی ہوٹل اگر چنگی لگی ضرور سبسکرائب تو ویس اگین دوستوں شیئر کرے تو کیسا رہا پروگرام نہیں پروگرام کیسا رہا زبردست ماشاء اللہ بھائی اور اتھے دستار باقاعدہ پوائیں گیا کیونکہ مخاط شریف تو دستار فضیلت کچھ دن پہلے میں ویڈیو اپلوڈ کی تھی ساتھ صاحب نے ملاقات ہوئی بڑا اچھا رہا پروگرام ماشاء اللہ اج بھی لگ نہیں کرنا ان شاء اللہ ملتا نویں ویڈیو اوکے خدا حافظ